बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इकरा कंवल के ऊपर इस वक्त मुश्किलात के जो है वो पहाड़ टूटे हुए हैं और उनके जो फैंस हैं, उनके मद्दा हैं, वो उनके लिए दुआ गो भी हैं कि वो बहुत जल्द वापस आ जाएँ। उनका बच्चा इस वक्त अपनी माँ के पास, अपनी नानी के पास है और इस वक्त अरीब और इकरा जो है वो NCCIA के चक्कर काट रहे हैं और ज़मानत उनको नहीं मिल रही। ज़मानत ना मिलने का रीज़न ये है क्योंकि उनका जो केस है ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। डक्की भाई को उन्होंने किस तरह से जाके अरेस्ट किया था ये आप सब और हम सब ने देखा, मगर इकरा कंवल को 3 नोटिस जारी किए गए। उन्होंने उसके अंदर एक दरख्वास्त जमा करवाई अरीब के थ्रू कि क्योंकि मेरी हालत ख़राब है और मैं अभी नहीं आ सकती। ये बात मैंने आपके साथ कल भी शेयर की थी। और उसके बाद उनको रिलीफ दिया गया, उनके बेबी होने तक उनको छोड़ा गया, मगर उसके फ़ौरन बाद ही उनकी तबीयत नासासी के बावजूद उनकी तबीयत ख़राब थी और उनको सब बच्चा डिलीवर किए। तकरीबन 8 से 9 दिन हुए थे कि NCCIA के अरकान ने आके उनको उनके घर से गिरफ़्तार किया और अभी उनको बेल भी नहीं हो रही और अभी कुछ अरसे तक वो व्लॉगिंग भी नहीं कर सकेंगी क्योंकि उनका जो केस है वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। अब बताया ये जा रहा है उनको फंसाने वाले या उनका नाम लेने वाला कोई और नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर बहुत ज़्यादा छानबीन हो रही थी और इनके साथ साथ रजब भट्ट और इकरा कंवल और ये डक्की भाई, ये सारों के एक चेन है जो कि एक ऐसे ऐप को प्रमोट कर रही थी जो पाकिस्तान में बैन है। यहाँ पे कुछ हल्के या कुछ ज़रा ये कह रहे हैं कि ये बैन होने से पहले इन्होंने उसकी प्रमोशन की थी, मगर बैन होने के बाद उन्होंने ये काम नहीं किया था। मगर बाला आला काम कह रहे हैं क्योंकि आप लोगों के चैनल से जब हमने इस चीज़ को बैन कर दिया था और जब आपके इल्म में ये बात आ चुकी थी कि ऐप बैन है, तो आपने उसको क्यों नहीं अपने चैनल से और अपने लिंक्स उसके क्यों नहीं डिलीट किए और आप उसके शेयर क्यों खा रहे थे? बिल्कुल ये एक वो सवाल है कि इसका इस वक्त जवाब देना उनके बस में नहीं है। और इस वक्त इनको गिरफ़्तार किया गया और इनके ऊपर भारी जुर्माना भी हो रहा है और उसके साथ साथ इनकी लंबी जो है वो सज़ा का सुना गया है, क्योंकि डक्की भाई को कम से कम जो सज़ा सुनने में आ रही है वो 6 साल की सुनने में आ रही है कि 6 साल की सज़ा हो सकती है और उनको ज़मानत बिल्कुल नहीं दी जा रही है, क्योंकि जो काम ये कर रहे थे और जिन लोगों के साथ ये लोग मुल्हिक थे वो बहुत ही एक गंदा नेटवर्क था, जिन्होंने समझे कि एक ऐसी जाल बुना जिसके अंदर ये तमाम के तमाम व्लॉगर्स, टिकटॉकर्स फंसते चले गए और अब उनकी राह निजात नज़र नहीं आ रही। और सवाल ये हो रहा है कि इकरा इस वक्त, इसलिए उनकी पूरी फैमिली इस वक्त परेशान है क्योंकि उसके साथ एक छोटा बेबी है जो कि अभी मेरे ख्याल में वो 12-13 दिन का बच्चा है। अब वो माँ के बगैर रह नहीं सकता और अगर इकरा कंवल को अल्लाह ना करे कि कैद की सज़ा हो जाती है, जेल हो जाती है और अगर वो भी 5 से 6 साल के लिए जेल में जाती हैं तो बच्चे का क्या होगा? इस वक्त यही सारी चीज़ें जो है उनके वकील जो है इस वक्त अदालत में जाकर पेश हो रहे हैं और ये चीज़ें केस की जो है फ़ाइनल की जा रही हैं। मगर इकरा कंवल इस वक्त जेल में नहीं है, वो घर पर ही हैं, मगर उनके मुतवातिर अदालत के चक्कर लग रहे हैं और उनको सज़ा होने का भी बहुत ज़्यादा इम्कान है कि डक्की भाई की भी सज़ा जो है आपको कुछ ही दिनों के अंदर पता चल जाएगी कि किस तरह से हो रही है और ये सारे मामलात हो क्या रहे हैं। बात सारी ये है कि हमारे यहाँ पर लोग बड़े तंग नज़री से देखते हैं, वो फैमिली व्लॉगर्स को या टिकटॉकर्स को देखते भी है। एक बड़ी कम्युनिटी है, ये एक बहुत सारे लोग हैं जो इनसे प्यार करते हैं, उनको देखती भी है, मगर उसमें कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि इनको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करती है। मैं इनके ना तो व्लॉग्स देखती हूँ और ना ही मैं इनको क्रिटिसाइज़ कर रही हूँ, मैं एक जेन्युइन बात कर रही हूँ। अगर हमारे कानून में बहुत गिरफ्त है तो भाई इन्होंने कोई मुजरमाना एक्ट तो नहीं किया, जिस तरह के हमारे मुल्क में बहुत बड़े बड़े मुजरिम घूम रहे होते हैं। भाई इन्होंने एक चीज़ की, इनको पता नहीं था। आप यकीन करें ये कम इल्मी के हाथों मारे जा रहे हैं, इनको इतना इल्म नहीं था। अगर इनके इतना इल्म में होता तो ये कभी भी इस चीज़ को प्रमोट नहीं करते, ये मैं आपको श्योरिटी दे रही हूँ। और दूसरी बात ये है कि हमारे यहाँ पर लोगों को जीने नहीं दिया जाता। अभी अगर ये काम कर रहे हैं और जिनको इशू था भाई वो ना देखे, पाकिस्तान में इस वक्त सोशल मीडिया से क्या क्या नहीं नशर हो रहा और जो इनके अहकाम जो कि हाकिम बाला हैं जो कि इस चीज़ को रोक सकते हैं, सोशल मीडिया पे जो टिकटॉक लाइव आ रही है या जो बेहुदा मवाद इस वक्त पेश किया जा रहा है, हत्ता कि मैं तो कह रही हूँ जो डिजिटल चैनल्स हैं हमारे, जो मेन मीडिया के जो चैनल्स हैं, वहाँ पर कौन कौन सी गंदे ड्रामे नहीं आ रहे। अभी आपने देखा होगा कि एक ज़वाल इश्क या कौन सी दास्तान इश्क चलने वाला है आयशा उमर का, उसको आप कैसे प्रमोट कर रहे हैं? उन चीज़ों को नहीं रोकते, मगर फैमिली व्लॉगिंग के कंटेंट क्योंकि इनकी जेब में आ रहा है पैसा, उनके पैसे के ऊपर नज़र होती है कि लोग कितने कितने डॉलर कमा रहे हैं, तो किस तरह से इससे रिकवरी हो सकती है, ये चीज़ें बड़ी गलत है और ये हमारे माशरे में बिगाड़ लाती हैं
کہ یہاں پر کوئی کام نہیں کر سکتا. اب آپ دیکھیں رجب بٹ جو ہے وہ دبئی میں بیٹھا ہوا ہے, ان کا بچہ, وہ حقائق ہے نا اس کو دیکھنا چاہیے. کیوں ان ولاگرز کا جینا حرام کیا جا رہا ہے؟ اگر ان سے ہو گئی غلطی تو ان سے آپ جرمانہ لے لیں اور ان کو ان کے اوپر فائن لگا کے آپ ان کو چھوڑ سکتے, مگر ان کو اتنے عرصے کے لیے جیل میں ڈالنا کہ 5-5 6-6 سال تک آپ ان کو جیل میں ڈالیں, اور ایک چھوٹے بچے کے ساتھ بھی ان کا تعلق ہے. ہاں میں یہ آپ کے جو ان کے پسند کرنے والے ہیں, جو ان کی ویورشپ ہے, جو لوگ اقرا کنول کو اور اریب کو دیکھتے ہیں اور اسٹرالوجی چینل کو پسند کرتے ہیں, دیکھو بھائی کسی کی بھی محنت کو مت کرو کہ اس بندی نے اپنا نام بنایا. بہت سارے میں دیکھ رہی تھی ولاگس جو کہ ان کے اگینسٹ پہ بنے ہوئے ہیں, اور ان کو کوئی آنٹی کہہ رہا ہے, کوئی ان کو باجی کہہ رہا ہے, اور کوئی کچھ کہہ رہا ہے. دیکھو کوئی اسٹرگل کر کے یہاں تک پہنچے, اپنی محنت سے آیا, جو کچھ بھی دکھایا کنٹینٹ, تو یہاں پر کون دکھا رہا ہے؟ بندی نے جو بھی کیا بھائی, جیسا بھی کیا, ایک لڑکی تھی, اس نے کچھ نہ کچھ کیا. یہاں پر تو ڈراموں میں آ رہے, فلموں میں آ رہے, ٹک ٹاک لائف میں آ رہے, عورتیں کیا کیا نہیں کر رہے. اس نے کانٹینٹ دیا, ایک فیملی کانٹینٹ ہے, اس کو لے کر چلے. اس کے اندر غلط چیزیں بھی ہیں اور پازیٹیو بھی ہیں. بھائی ان کی ویورشپ ہے, بھائی لوگ پسند کرتے ہیں, تو اس لیے آپ کسی کو بھی کرٹیسائز اس طرح مت کیا کریں کہ اس کو آنٹی کہہ رہے ہیں, آپ کو برا بھلا کر رہے ہیں. مجھے یہ چیزیں پسند نہیں ہیں. تو بھائی جو جس کی رسپیکٹ ہوتی ہے اتنا انسان کو دینا چاہیے. اقرا کنول کو نہیں معلوم ہوگا, جیسے کہ ساتھ نے بھی کہا کہ بھئی مجھے نہیں پتا تھا, ایسی رجب بٹ بھی انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ جوئے کے ایپس ہیں. یہ ایپ ہم سمجھے کہ نارمل ایپ ہے, کیونکہ انہوں نے پیسہ بہت دیا نا, تو انہوں نے, کیونکہ بہت زیادہ تعلیم یافتہ تو ہوتے نہیں ہیں, تو نہ یہ چھان بین نہیں کرتے کہ کیا ہے کیا نہیں. انہیں پیسہ آتا ہوا نظر آ رہا ہوتا ہے, انہوں نے کہا بس ایک پروموشن تو کرنی ہے تو کر دو. انہیں یہ نہیں پتا کہ پاکستانی لا کیا کہتے ہیں. ظاہر لا وغیرہ کی چیزیں تو جب بندہ پھنستا ہے, تو اب جتنے بھی یوٹیوبرس ہیں وہ اب اس کے اوپر دیکھیں گے, کارروائی کریں گے کہ بھئی آئندہ ہم اس طرح کے کوئی کام نہ کریں. مگر اب تک یہ ہوا نہیں تھا, اس لیے انہوں نے بھی کہا کہ نارمل چیز ہے کہ ہمیں کون سے ہم غیر قانونی کام کر رہے ہیں, ہم صرف یوٹیوب کی پالیسی کو جو ہے وہ مینٹین رکھیں گے. کیونکہ یوٹیوبر کیونکہ جو ہوتا ہے نا, اس کی زیادہ تر کوشش ہوتی ہے کہ یوٹیوب پالیسی کے اوپر چلے, یوٹیوب کی پالیسی کوئی خراب نہ ہو, کیونکہ ان کو ہوتا ہے کہ ہمارا چینل اڑ جائے گا, ہمارا چینل ڈی مونیٹائز ہو جائے گا, اور کوئی پرابلمس آ سکتی ہیں. مگر قانونی پیچیدگیاں ہو جائیں گی کہ آپ نے اگر کوئی لنک لگایا ہے یا آپ نے کسی ایسی چیز کی پروموشن کی ہے, تو قانون حرکت میں آئے گا, قانون آپ کو گرفتار کرے گی. اس کے بارے میں مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی یوٹیوبر نے سوچا تھا. اب کیونکہ پاکستان میں لا بہت زیادہ سخت ہو رہے ہیں, اور یہ بہت اچھی بات بھی ہے. اب اگر یہ سختی ہو جائے, اور یہ جو ٹک ٹاک لائف ہے, یا جو بیہودہ ناچ گانا چل رہا ہوتا ہے, یہ بیہودہ کپڑوں کے اندر کانٹینٹ آ رہا ہوتا ہے, مطلب پتہ نہیں کیا کیا آ رہا ہے, کس چیز کے بارے میں روئیں اور کیا کیا نہیں بولیں, کہ پاکستانی معاشرے کو بگاڑنے کی نا کوئی حد رکھی نہیں ہے. اچھا کانٹینٹ بھی ہے اور برا کانٹینٹ بھی. اب یہ ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ بھئی ہم کیا چیز دیکھنا چاہ رہے ہیں. تو یہ چیز ہے کہ اقرا کنول اور اریب جو ہے وہ انہوں نے اپنے ایک فیملی کانٹینٹ لے کے چلے تھے, تو اس وجہ سے اقرا کو جو ہے وہ ابھی پولیس لے کر گئی, اور وہاں پر ان کے خلاف جو ہے وہ بات ہوئی. ابھی کچھ دن تک اور آپ کو ولاگ نظر نہیں آئیں گے, کیونکہ اس وقت یہ بڑی پرابلم میں پھنسے ہوئے ہیں, کیونکہ ان کو یہ کاروائیاں بھگتنی ہیں. جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈکی بھائی کے ساتھ ہو رہا ہے, وہی سیم چیزیں اقرا کنول کے ساتھ بھی ہوں گی, اور رجب بٹ کے ساتھ بھی ہونی ہے. وہ یہاں آ نہیں رہے, وہ الگ بات ہے, یہ دبئی میں بیٹھا ہوا ہے بندہ, مگر کاروائیاں اس کے خلاف بھی ہونی ہے. یہ جس دن پاکستان کے سرزمین پر قدم رکھیں گے نا, اسی دن ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا. اب یہاں پر اقرا اور اریب اس وقت یہ کیس کو جو ہے وہ دیکھیں گے, ان کے ولاگس آپ کو کم بھی ہو جائیں گے, اور اس کیس کے اندر ان کو پوری کی پوری طریقے سے اس کو دیکھنا بھی چاہیے. دیکھیں اگر آپ نے کوئی قانونی چیز خراب کی ہے, یا قانونی طور پر آپ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے, تو اس کو پہلے سدھارنا ضروری ہے. اس کے بعد بھی یہ ولاگنگ وغیرہ تو ہوتی رہے گی, اور یہ ساری چیزیں تو ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی. مگر ظاہر ہے جو پرابلم, جو قانونی کارروائی ہیں, اس کو آپ کو فی الفور دیکھنا ہوتا ہے, اور وہی کچھ اظہار اس وقت یہ میاں بیوی کر رہے ہیں, جو کہ بہت اچھی چیز ہے کہ انہوں نے ابھی اپنا پورا کا پورا فوکس اس کیس کے اوپر کر دیا ہے. ظاہر پہلے بیبی تھا تو بیبی کو دیکھا, الحمدللہ بیبی خیر خیریت سے ہو گیا, اللہ کا شکر ہے, کوئی مسئلے مسائل کی بات نہیں ہے. اب ان کا دونوں میاں بیوی فوکس کریں گے اس کیس کو ختم کرنے کے. اس کیس کے اندر جو کچھ بھی یہ کر سکتے ہیں, اور جو کچھ بھی عدالت کے ساتھ یہ لوگ بات کریں گے, تو بہترین چیز ہے کہ اس کیس کو یہ فی الفور ختم کریں, اور اس کے بعد پھر واپس سے اپنے ولاگنگ کیریئر کی طرف آ جائے. تو ہماری تو دل سے دعا ہے پروردگار سے کہ پروردگار پاکستان کو سلامت رکھے, اور اس میں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں ان کو بھی خوشحال رکھے, اور جو بھی پریشانیاں اور مشکلات ہمارے ملک پر ہیں یا ہمارے ملک کے لوگوں کے اوپر ہیں, اس کو ختم کریں. اور یہ دونوں بھی, یہ اس طرح کے اور جو یوٹیوبرس ہیں, وہ تھوڑی سی ذمہ داری سمجھے کہ جہاں اگر آپ یوٹیوب کی پالیسی کو مد نظر رکھتے تو تھوڑا سا پاکستانی لاز کو بھی دیکھ لیں کہ اس میں کیا چیز ٹھیک ہے اور کیا چیز صحیح نہیں ہے. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے دے اجازت, اللہ حافظ.